बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। अनदर वीडियो हमारी खुलासे का जो हमारी सीरीज़ चल रही है, जिसमें खुलासे के अहम नुकात मैं बताता हूँ आप लोगों को। और यानी खुलासा पूरा याद करने की हरगिज़ हमें ज़रूरत नहीं है, हमें जब खुलासे के इन अहम नुकात को याद करना है। और आपके लिए एक तरह का समझ लीजिए कि रेवोल्यूशनरी चीज़ है। यानी खुलासा तो हम पहले सारा याद करते हैं, रट्टे वगैरह मारते हैं, लेकिन हमें खुलासा तैयार होता नहीं है। तो यहाँ पर जो पॉइंट्स हैं ना खुलासे के, हमने सिर्फ क्या करने, पॉइंट्स तैयार करने हैं। इंशाल्लाह ताला आपके लिए काम जो है ना बहुत आसान हो जाएगा। हमेशा की तरह आप लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें वीडियो को। इससे हौसला अफजाई होती है टीचर की, और कंटेंट को क्रिएट करने के अंदर उसको मोटिवेशन मिलती है। तो लाजमी जो है ना अपना और ख़ास तौर पे कमेंट ज़रूर किया कीजिए, ताकि पता लगे कि आपका फीडबैक जो है ना वो हमारे लिए एक अहमियत का हामिल है, ताकि हम जो एक हमने एक इनिशिएटिव लिया है उसका किस हद तक जो है ना फ़ायदा हो रहा है स्टूडेंट्स को। तो कमेंट सीधे चलते कंटेंट पर देखें। मुसन्निफ़ का नाम है शफ़ाक अहमद। सबक का उन्वान है एक उस्ताद अदालत के कुटहरे में। ठीक हो गया। अब मैंने खुलासे के नुकात लिखे हुए हैं। इनका मतलब ये, आप अगर प्रीवियस वीडियो देखें ना, आपको फाके में रोज़ा उसकी मैंने नुकात ऐड कर दी हैं विद सियाक़ो सबाक, आपको समझ लग जाएगा। आप लाजमी उस वीडियो को एक दफ़ा विज़िट ज़रूर करें। इसी तरह उस अखलाक नबवी का भी हमारी यानी सीरीज़ पूरी चल रही है, तरतीब के साथ सारा कंटेंट जो है ना आपको मिलता रहेगा। नज़मों के खुलासे भी मिलते रहेंगे उनकी तशरीहात के साथ, यानी विद द पैसेज ऑफ टाइम हम कंटेंट को ऐड करते रहेंगे। हम चलते हैं। देखें, सबसे पहले शर्त ये है कि आपने एक उस्ताद अदालत के कुटहरे में ये सबक है, आपने इसको एक दफ़ा रीडिंग ज़रूर किया हो। और मैंने रीडिंग करवाया हुआ है, मुश्किल अल्फाज के मायने भी लिखवाए हुए हैं, मश्क भी करवाई हुई है। आप वो वाली वीडियोस भी लाजमी जाकर चैनल पर देख सकते हैं। अब देखिए, मैं आपको जो है ना ये खुलासे के नुकात बताता हूँ। मैंने ये पॉइंट लिख लिए हैं। अब मैं एक एक पॉइंट को एलेबोरेट करूँगा, वजाहत करता जाऊँगा, आपके लिए खुलासा बिल्कुल आसान हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, मुसन्निफ रोम यूनिवर्सिटी में लेक्चरर। अब ये पहला पॉइंट यहाँ से शुरू होता है ना, तो मैंने इसको इस तरह एलेबोरेट करूँगा कि मुसन्निफ रोम की यूनिवर्सिटी के अंदर लेक्चरर थे, और वहाँ पर सबसे यंगेस्ट प्रोफेसर थे, और वो उर्दू ब्रॉडकास्ट भी जो है ना किया करते थे, उर्दू ज़ुबान में ब्रॉडकास्टिंग भी किया करते थे दोपहर के वक्त। रोम में तो दोपहर में रोम की सड़कों में, दोपहर के वक्त रोम के लोग कल्यूला करते हैं, आराम करते हैं, और दोपहर के वक्त रोम की सड़कें खाली होती हैं। इसका फ़ायदा उठाते हुए कारपोरेशन के लोग जहाँ जहाँ मुख्तलिफ जगह पर पानी के हौज़ बनाए गए हैं, वो सड़कों को धोते रहते हैं, जिसका फ़ायदा ये होता है कि सड़कें साफ़ रहती हैं, और जब शाम को लोग निकलते हैं तो मौसम भी खुशगवार हो जाता है। मुसन्निफ़ कहते हैं कि मैं वापस आ रहा था गाड़ी चलाते हुए, तो आगे मुझे एक गोल चक्कर नज़र आया। मैंने सोचा कि इस वक्त कौन यहाँ पर खड़ा होगा, और कोई पुलिस का या सिपाही खड़ा होगा, और गोल चक्कर काटने के बजाय मुसन्निफ़ ने कानून तोड़ते हुए गोल चक्कर के नीचे से ही निकल पड़े। मुसन्निफ़ ने एक सिपाही को दूर से देखा, सिपाही ने मुसन्निफ़ को देखा, और मुसन्निफ़ ने सिपाही की तरफ हाथ हिलाया। सिपाही ने सीटी बजा दी, और मुसन्निफ़ जानता था कि सीटी बजाने का मतलब यहाँ पर बहुत बड़ी तबाही है। मुसन्निफ़ को लाजमी रुकना पड़ा। सिपाही आया और उसने कहा कि जनाब, आपने ये कानून क्यों तोड़ा? तो मुसन्निफ़ ने पहले तो ये बात करने की कोशिश की कि मुझे आपकी ज़ुबान नहीं आती, लेकिन सिपाही ने मुसन्निफ़ से कहा कि आप अच्छी खासी ज़ुबान बोल लेते हैं, और यूँ मुसन्निफ़ का चालान कर दिया गया। मुसन्निफ़ का चालान करने के बाद सिपाही ने कहा इसको डाक में जाकर जमा करवा दीजिए, आपको कचहरी जाने की ज़रूरत नहीं। मैं घर आया, घर आकर मैंने अपनी मालिक मकान को, लैंड लेडी को बताया। जब उसको पता चला कि प्रोफेसर का चालान हो गया, तो उसके सारे घर वाले इकट्ठे हो गए और दुख का इजहार करने लगे। उनके लिए तो ये बहुत हैरत की बात थी कि एक प्रोफेसर का, एक उस्ताद का भी चालान हो सकता है। उन्होंने कहा कि देखो, हम तुम्हें शरीफ आदमी समझते थे, लेकिन तुमने चालान करवा कर कानून तोड़ा है, लिहाजा किसी भी मोहल्ले वाले को पता ना चले कि तुमने ये काम किया। मैं बड़ा हैरान हुआ कि एक चालान पर ये लोग इतना वावेला कर रहे हैं। खैर, मैं लाउबाली था, 26 साल मेरी उम्र थी, और मुझे परवाह न थी इन चीज़ों की। मैं जमा करवाना भूल गया। जब मैं घर वापस आया तो मेरे नाम का एक ख़त आया हुआ था। ख़त खोलो तो पता लगा कि दोबारा मुझे चालान की याद दहानी करवाई गई है और जुर्माना बढ़ा दिया गया है। मैंने इस बार भी गलती की और फिर चालान जमा ना करवा सका। आखिरकार इसकी सज़ा ये मिली कि अदालत की तरफ से मुझे फरमान आ गया, अदालत की तरफ से मुझे बुलावा। अब मैं परेशान हुआ, और मैंने ये समझा कि गैर मुल्क में मौजूद हूँ, और यहाँ पर कोई जानने वाला भी नहीं, और मैंने कानून भी तोड़ा है, और मैं ऊपर से खिलाफ वर्जी भी करता जा रहा हूँ। मैं अपने एक दोस्त के पास गया, वो मुझे एक वकील के पास ले गया। वकील को जब मैंने सारा किस्सा सुनाया, तो वकील ने कहा, देखिए, आप यहाँ पर उस्ताद हैं, और अदालत में ख़ुद जाकर अपना बताइए, और यहाँ पर यही कीजिए कि मैं यहाँ पर एक फ़ॉरेनर हूँ, मैं कानून के बारे में नहीं जानता था, हो सकता है कि तुम्हें कुछ ना कुछ जो है वो फ़ायदा मिल जाए। मैं डरते डराते
عدالت میں پہنچا، وہ ایک بہت بڑی بلڈنگ تھی، وہاں پر میں اپنے جج کے کمرے میں گیا، اور جب میرے نمبر کی باری آئی تو مجھے کٹہرے میں کھڑا کر دیا گیا۔ جج نے پوچھا جناب آپ کو جب چلان کیا گیا تھا اور آپ کو بار بار یاد دہانی بھی کروائی گئی تھی تو آپ نے یہ چلان جمع کیوں نہ کروایا؟ میں نے شرمندگی سے کہا کہ جج صاحب کہ میں یہاں پر ایک فارنر ہوں اور میں یہاں کے قوانین سے اچھی طرح واقف بھی نہیں ہوں، اور دوسرا زبان کا بھی مسئلہ ہے۔ لیکن جب جج نے کہا آپ تو اچھی خاصی زبان بول رہے ہیں، اور دوسرا آپ کو یاد دہانی بھی کروائی گئی تھی، آپ کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی۔ تو میں نے کہا کہ جناب میں یہاں پر قانون سے نابلد ہوں، میں اصل میں یہاں پر پڑھاتا ہوں۔ جب جج نے یہ سنا تو اس نے پوچھا آپ کہاں پر پڑھاتے ہیں؟ تو جج مصنف نے بتایا کہ میں یہاں پر روم کی یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں۔ یہ سننا ہی تھا کہ جج جو ہے نا اس نے تمام لوگوں کو کھڑا کر دیا اور خود بھی کھڑا ہو گیا، اور کہنے لگا کہ ایک استاد عدالت کے کمرے میں آیا ہے تو اس کا کھڑا نہیں ہوا جا سکتا۔ مجھے کرسی دی گئی، میں بڑا حیران ہوا کہ استاد کی اس قدر عزت، مصنف کے استاد ہونے پر عدالت کا مصنف کے احترام میں کھڑا ہونا، اور کرسی دی گئی اور مصنف کو بٹھایا گیا، اور مصنف کو جج نے ایک لمبی تقریر کی کہ آپ ہی تو وہ ہیں جنہوں نے ہمیں تعلیم دی، آپ ہی تو وہ ہیں جن کی وجہ سے ہم عدالتوں کے اندر آئے، اور آپ ہی نے تو ہمیں سبق دیا تھا کہ قوانین کی پابندی کرنی ہے، لہذا ہم بہت مجبور ہیں کہ آپ کو تکلیف دینی پڑی اور آپ کو یہاں پر عدالت میں آنا پڑا، لیکن انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ آپ کو جرمانہ کیا جائے گا، لیکن ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کا بہت عزت اور احترام کرتے ہیں۔ اس کے بعد مجھے کمرہ عدالت سے باہر جج اور جج کا پورا عملہ رخصت کرنے آیا۔ جب تک میں گاڑی میں بیٹھ کر چلا نہ گیا تب تک وہ لوگ کھڑے رہے، میں بہت حیران ہوا۔ گھر میں آیا، میں نے یہ دیکھے نا مصنف کو انصاف کے مطابق جرمانہ اور روم میں استاد کی عزت سب سے بڑھ کر۔ میں گھر میں آیا تو میں نے اپنی لینڈ لیڈی کو بتایا کہ کس طرح میں عدالت گیا اور وہاں پر جج کا میرے ساتھ یہ احترام کا رویہ تھا، سب بہت خوش ہوئے۔ میں اپنے پرنسپل کے پاس گیا اور اس کو بھی یہ بتایا، تو مجھے یہ امید تھی کہ شاید میری تنخواہ میں اضافہ کر دیا جائے گا، لیکن جب میں نے پرنسپل کو یہ بات بتائی تو اس نے کہا کہ یہاں کی استاد کی تنخواہ اور پاکستان کے استاد کی تنخواہ، پروفیسر کی تنخواہ ایک جیسی ہی ہے، لیکن یہاں پر عزت اور رتبے کے اعتبار سے استاد کی عزت یہاں کے ججوں، یہاں کے بیوروکریٹوں اور یہاں کے تمام لوگوں سے بڑھ کر ہے، اور یوں مجھے معلوم ہوا کہ واقعی استاد کی عزت کس قدر اہمیت کی حامل ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے، میں نے صرف آپ کو یہ خلاصہ سنایا ہے، کس کی مدد سے؟ ان پوائنٹس کی مدد سے۔ دیکھیں ان پوائنٹس کے اندر کوئی بھی ایسی الحمدللہ، تو یہ دیکھیں ان پوائنٹس کے اندر کوئی بھی ایسی چیز میں نے مس نہیں کی ہے کہ جو خلاصے کے اندر نہ ہو، صرف آپ نے کیا کرنا ہے انہی پوائنٹس کو الیبوریٹ کرنا ہے اور آپ کا خلاصہ ڈالنا ہو جائے گا۔ اب بات آ گئی سیاق و سباق کی۔ سیاق و سباق میں نے آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ سیاق کہتے ہیں اس تشریح کے پیراگراف سے جو آپ کو پیپر میں آئے گا۔ تشریح کا ایک پیراگراف، فور ایگزامپل تشریح کا یہ والا پیراگراف آپ کو پیپر کے اندر آ گیا، فور ایگزامپل یہ والا، اور آپ کو پتہ لگ گیا کہ اس کا حوالہ متن کیا ہے۔ جی آپ نے حوالہ متن لکھ دیا۔ حوالہ متن لکھنے کے بعد نا آپ نے اس جگہ پر نا سیاق و سباق لکھنا ہوتا ہے، اور سیاق و سباق آپ کو 3 مارکس کا آتا ہے۔ سیاق و سباق، سیاق کہتے ہیں اس پیراگراف سے پہلے جو کہانی میں بیان ہوا ہے، یعنی اس سے پہلے جو کہانی میں بیان ہوا ہے اور اس کے بعد جو کہانی میں، اس پیراگراف کے بعد جو بیان ہوا ہے۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم بجائے کہ اس کے لیے علیحدہ علیحدہ پیراگراف یاد کریں، ہم ان پوائنٹس کو یکجا کر کے لکھ دیتے ہیں۔ لائک میں آپ کو ایک ڈیمو کے طور پہ بتا سکتا ہوں کہ جس میں نے یہ پچھلے، یہ دیکھیے بالکل یہ نکلا ہے، میں نے پچھلے چیپٹر جو کہ ہمارا فاقہ میں روزہ تھا، میں نے اس کا سیاق و سباق کس طرح بنایا، انہی پوائنٹس کو اکٹھا کر کر میں نے ایک پیراگراف بنا دیا۔ اب لائک میں اگر انہی پوائنٹس کو اکٹھا کروں تو یہ دیکھیں پیراگراف کیسے بنے گا۔ میں آپ کو کر دیتا ہوں۔ مصنف روم یونیورسٹی میں لیکچرر تھے، دوپہر میں روم کی سڑکیں خالی نظر آتی ہیں، کارپوریشن کے لوگ سڑکوں کو دھو کر صاف ستھرا کر دیتے ہیں۔ مصنف کہتے ہیں کہ میں گاڑی چلاتے ہوئے آ رہا تھا تو راستے میں میں نے قانون کی خلاف ورزی کی اور چکر کاٹنے کی بجائے چکر کے نیچے سے چلا گیا۔ سپاہی نے میرا چلان کر دیا اور مجھے کہا کہ اس کو جمع کروا دینا۔ میں نے اب گھر میں آ کر اپنی مالک مکان کو بتایا تو انہوں نے بڑے دکھ کا اظہار کیا کہ میں نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے۔ میں چلان جمع نہ کروا سکا اور اپنی لاؤبالی طبیعت کی وجہ سے بھول گیا۔ مجھے دوبارہ یاد دہانی کروائی گئی عدالت کی طرف سے، لیکن پھر بھی چلان جمع نہ کروا سکا۔ آخرکار عدالت کی طرف سے مجھے بلاوا آیا۔ مصنف کے ایک دوست نے مجھے مشورہ دیا کہ آپ خود جا کر ان کو بتائیے کہ میں ایک استاد ہوں اور میں یہاں کے قانون کو نہیں جانتا۔ مصنف عدالت میں حاضر ہوئے، وہاں پر عدالت کے جج سے معذرت کی۔ جب عدالت کے جج کو یہ پتہ لگا کہ مصنف ایک استاد ہیں تو عدالت
اور تمام جج کھڑے ہو گئے، جج اور تمام لوگ کھڑے ہو گئے اور استاد کو عزت دی اور مصنف کو کرسی دی۔ مصنف کو انصاف کے مطابق وہاں پر جرمانہ ہوا۔ روم میں استاد کی عزت سب سے بڑھ کر ہے۔ یعنی یہ دیکھیں، یہ پوائنٹس میں نے ملا دیے، ایک پورا پیراگراف یہ کہ سیاق و سباق کا بن گیا۔ اگر آپ کے پاس اس چیپٹر میں سے کوئی بھی پیراگراف آ جائے تو آپ نے اسی خلاصے کے پوائنٹس کو ملا کر لکھ دینا اور آپ کا کیا بن جائے گا؟ سیاق و سباق۔ اور ایک اور جو سب سے کمال کی چیز یہ ہوئی کہ ایک تیر سے دو شکار کیسے ہو گئے کہ ان پوائنٹ سے خلاصہ بھی ڈن ہو گیا اور سیاق و سباق بھی ڈن ہو گیا۔ یعنی میں نے 25 مارکس کا آپ کا کنٹینٹ ڈن کروا دیا۔ کس طرح؟ 10 نمبر کا خلاصہ ہے اور ہمارے پاس 15 نمبر کی جو ہے نا وہ تشریح ہے، جس کے اندر سیاق و سباق اور سارا وہ ٹرکل ڈاؤن میں کر دوں گا ایک دفعہ دوبارہ بھی آپ کو تمام سلیبس کو۔ تو ہمیشہ کی طرح یہ بھی ہماری ویڈیو کے اندر ایک اندر چیپٹر کنکلیوڈ ہو گیا ود ایکسرسائز، ود خلاصہ، ود سیاق و سباق۔ ہمیشہ کی طرح چینل کو لائک سبسکرائب شیئر کیجئے، کنٹینٹ کو جو ہے نا وہ لازمی پھیلائیے، جو آنے والے بچے ہیں ان کے لیے فائدہ ہو۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اللہ حافظ۔